السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل پاکستان ٹوکا چکی۔ آج یہ میں نے دو موٹریں تیار کی ہیں، بالکل آپ کو یہ نئی کی طرح لگ رہی ہیں۔ یہ پرانی موٹر ہے، دونوں پرانی موٹر ہیں، یہ بیکو کمپنی کی ہے اور یہ جو ہے نا اس کا کوئی نام نہیں ہے، یہ والی سلور کلر کی۔ یہ فل 2 HP کی موٹر ہے اور یہ جو ہے 1.5 horsepower کی موٹر ہے۔ یہ والی جو موٹر ہے اس کے روٹر کی لمبائی ہے 5 inch اور اس کی روٹر کی لمبائی جو ہے وہ 4 inch کی ہے، وہ 1.5 horsepower کی ہے، 2 کے اندر ہی گینی جاتی ہے۔ اس موٹر کا جو امپیئر ہے وہ میں نے رکھے ہیں 8 امپیئر اور اس کے جو امپیئر ہے وہ 13 امپیئر رکھے ہیں۔ یہ والی کسی بھی دوست کو یہ والی موٹر چاہیے تو وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے، نہایت ہی مناسب قیمت پر آپ کو مل جائے گی۔ 5 inch روٹر والی جو موٹر ہے اس وقت موجودہ اس کا جو ریٹ چل رہا ہے وہ مارکیٹ کے اندر جو ریٹ چل رہا ہے وہ 35,000 ہے، 32,000 کوئی دے رہا ہے، کوئی 35,000 کی دے رہا ہے جو اوریجنل 5 inch کی موٹر ہوتی ہے۔ بہت کم دکاندار ہیں جن کے پاس یہ موٹر ہوتی ہے۔ یہ والی موٹر آپ کو جو ہے 20,000 کی مل جائے گی۔ یہ 1.5 horsepower کی موٹر ہے، اس کا جو ریٹ مارکیٹ میں چل رہا ہے 22,000 اور 25,000 چل رہا ہے۔ 22,000 3.5 inch کا روٹر ہوگا اور 25,000 جو ہوگی وہ 4 inch کا روٹر ہوگا۔ یہ 25,000 والی ہے۔ یہ والی موٹر آپ کو جو ہے نا وہ 18,000 کی مل جائے گی ہم سے۔ ان کی وینڈنگ میں نے بالکل نہیں کی ہے، کاپر وینڈنگ ہے، کسی قسم کا مسئلہ مسائل ہو تو اس کی واپسی ہو جائے گی۔ 3 ماہ کی نئی موٹر کی گارنٹی ہے اور 3 ماہ کی اس موٹر کی بھی آپ کو گارنٹی مل جائے گی۔ بہت ہی عمدہ چیز ہے، جلد از جلد آپ رابطہ کر لیں تاکہ سب سے پہلے جو ہم سے رابطہ کرے گا موٹر اس کو خریدے گا، 3 دن کا ٹائم ہوگا اس کے پاس، ویڈیو اپلوڈ ہونے کے بعد 3 دن کا ٹائم ہوگا۔ 3 دن کے اندر اگر آپ نے ہماری ویڈیو پر کال کر کے ہم سے موٹر خریدی تو 1,000 ڈسکاؤنٹ ہوگی۔ یہ دیکھ لیں،